बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब आप तदबीर करते करते थक जाएं और हालात को मुसख्खर करने में नाकाम रहें तो मायूस होने से पहले सोच लें कि आप हर मामले में बाइख्तियार नहीं हैं। कोई है जो फैसला करता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा में झुक जाएं। यकीन जाने हालात मुसख्खर होकर आपके कदमों में होंगे। हर चीज अपने वक्त पर अच्छी लगती है। नेकी कमाने का सही वक्त जवानी है। हम नेकियां उस वक्त करते हैं जब हम बुराइयां करने के काबिल नहीं रहते। कहते हैं माफी और तौबा की तौफीक भी मुकद्दर वालों को मिलती है, वरना आंखों पे लोहे के पर्दे और कानों में सीसा पिघला दिया जाता है और सोचने समझने की सलाहियतें सल्ब कर ली जाती हैं। लेकिन कोई कितना भी गुनाहगार क्यों ना हो, अल्लाह उसके लिए तौबा का दर, दुआ का रास्ता और रिज़्क का दरवाजा कभी बंद नहीं करता। या अल्लाह हमें अपने हदायत याफ्ता और इनाम याफ्ता बंदों में शामिल फरमा। हमें खलूस दिल के साथ अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमा। हमें उन हदायत याफ्ता लोगों में शामिल फरमा जो सिरात मुस्तकीम पर हैं, जो तौबा करते और तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो तुझे याद करते हैं, तुझसे डरते हैं, तेरा हुक्म मानते हैं, तेरे आगे गिड़गिड़ाते हैं, तेरे सामने आजिज़ी करते हैं और जो तुझसे रजू करते हैं। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह अल नजम की आयत नंबर 33 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर ए नबी तुमने उस शख्स को भी देखा जो राह खुदा से फिर गया। आयत नंबर 34। और थोड़ा सा देकर रुक गया। इसकी तफसीर है, इशारा है वलीद बिन मुगीरा की तरफ जो कुरैश के बड़े सरदारों में से एक था। इब्ने जुरैर तिबरी की रिवायत है कि ये शख्स पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल करने पर आमादा हो गया था, मगर जब उसके एक मुशरिक दोस्त को मालूम हुआ कि वो मुसलमान होने का इरादा कर रहा है तो उसने कहा कि तुम दीन आबाई को ना छोड़ो। अगर तुम्हें अजाब आखिरत का खतरा है तो मुझे इतनी रकम दे दो, मैं जिम्मा लेता हूँ कि तुम्हारे बदले वहां का अजाब मैं भुगत लूंगा। वलीद ने ये बात मान ली और खुदा की राह पर आते आते इससे फिर गया, मगर जो रकम उसने अपने मुशरिक दोस्त को देनी तय की थी वो भी बस थोड़ी सी दी और बाकी रोक ली। इस वाक़े की तरफ इशारा करने से मकसूद कुफार मक्का को ये बताना था कि आखिरत से बेफिक्री और दीन की हकीकत से बेखबरी ने उनको कैसी जहालतों और हमाकतों में मुब्तला कर रखा है। आयत नंबर 35। क्या उसके पास गैब का इल्म है कि वो हकीकत को देख रहा है। इसकी तफसीर है, यानी क्या उसे मालूम है कि ये रविश उसके लिए नाफे है। क्या वो जानता है कि आखिरत के अजाब से कोई उसे इस तरह भी बचा सकता है। आयत नंबर 36। क्या उसे उन बातों की कोई खबर नहीं पहुंची जो मूसा के सहीफों, आयत नंबर 37, और उस इब्राहिम के सहीफों में बयान हुई हैं जिसने वफा का हक अदा कर दिया। इसकी तफसीर है, आगे इन तालीमात का खुलासा बयान किया जा रहा है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफों में नाजिल हुई थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफों से मुराद तौरात है। रहे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफे तो वो आज दुनिया में कहीं मौजूद नहीं है और यहूद व नसारा की कुतुब मुकद्दसा में भी उनका कोई जिक्र नहीं पाया जाता। सिर्फ कुरान ही वो किताब है जिसमें दो मकामात पर सुहूफ इब्राहिम की तालीमात के बाज अज्जा नकल किए गए हैं। एक ये मकाम दूसरे सूरतुल आला के आखिरी आयत। आयत नंबर 38। ये कि कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। इसकी तफसीर है, इस आयत से तीन बड़े असूल मुस्तंबत होते हैं। एक ये कि हर शख्स खुद अपने फेल का जिम्मेदार है। दूसरे ये कि एक शख्स के फेल की जिम्मेदारी दूसरे पर नहीं डाली जा सकती, इल्ला ये कि इस फेल के सदूर में उसका अपना कोई हिस्सा हो। तीसरे ये कि कोई शख्स अगर चाहे भी तो किसी दूसरे शख्स के फेल की जिम्मेदारी अपने ऊपर नहीं ले सकता। ना असल मुजरम को इस बिना पर छोड़ा जा सकता है कि उसकी जगह सजा भुगतने के लिए कोई और आदमी
اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے۔ آیت نمبر 39، اور یہ کہ انسان کے لیے کچھ نہیں ہے مگر وہ جس کی اس نے صحیح کی ہے۔ اس کی تفسیر ہے، اس ارشاد سے بھی 3 اہم اصول نکلتے ہیں۔ ایک یہ کہ ہر شخص جو کچھ بھی پائے گا اپنے عمل کا پھل پائے گا۔ دوسرے یہ کہ ایک شخص کے عمل کا پھل دوسرا نہیں پا سکتا الا یہ کہ اس عمل میں اس کا اپنا کوئی حصہ ہو۔ تیسرے یہ کہ کوئی شخص صحیح عمل کے بغیر کچھ نہیں پا سکتا۔ ان تینوں اصولوں کو بعض لوگ دنیا کے معاشی معاملات پر غلط طریقے سے منطبق کر کے ان سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ کوئی شخص اپنی محنت کی کمائی کے سوا کسی چیز کا جائز مالک نہیں ہو سکتا، لیکن یہ بات قرآن مجید ہی کے دیے ہوئے متعدد قوانین اور احکام سے ٹکراتی ہے۔ مثلا قانون وراثت، جس کی روح سے ایک شخص کے ترکے میں سے بہت سے افراد حصہ پاتے ہیں اور اس کے جائز وارث قرار پاتے ہیں، درحال یہ کہ یہ میراث ان کی اپنی محنت کی کمائی نہیں ہوتی، بلکہ ایک شیرخوار بچے کے متعلق تو کسی کھینچ تان سے بھی یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ باپ کے چھوڑے ہوئے مال میں اس کی محنت کا بھی کوئی حصہ تھا۔ اسی طرح احکام زکوٰۃ، صدقات، جن کی روح سے ایک آدمی کا مال دوسرے کو محض ان کے شرعی و اخلاقی استحقاق کی بنا پر ملتا ہے اور وہ اس کے جائز مالک ہوتے ہیں، حالانکہ اس مال کے پیدا کرنے میں ان کی محنت کا کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ اس لیے قرآن کی کسی ایک آیت کو لے کر اس سے ایسے نتائج نکالنا جو خود قرآن ہی کی دوسری تعلیمات سے متصادم ہوتے ہوں، قرآن کے منشا کے بالکل خلاف ہے۔ بعض دوسرے لوگ ان اصولوں کو آخرت کے متعلق مان کر یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ آیا ان اصولوں کی روح سے ایک شخص کا عمل دوسرے شخص کے لیے کسی صورت میں بھی نافع ہو سکتا ہے؟ اور کیا ایک شخص اگر دوسرے شخص کے لیے یا اس کے بدلے کوئی عمل کرے تو وہ اس کی طرف سے قبول کیا جا سکتا ہے؟ اور کیا یہ بھی ممکن ہے کہ ایک شخص اپنے عمل کے اجر کو دوسرے کی طرف منتقل کر سکے؟ ان سوالات کا جواب اگر نفی میں ہو تو ایصال ثواب اور حج بدل وغیرہ سب ناجائز ہو جاتے ہیں، بلکہ دوسرے کے حق میں دعائے استغفار بھی بے معنی ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ دعا بھی اس شخص کا اپنا عمل نہیں ہے جس کے حق میں دعا کی جائے، مگر یہ انتہائی نقطہ نظر معتزلہ کے سوا اہل اسلام میں سے کسی نے اختیار نہیں کیا ہے۔ صرف وہ اس آیت کا یہ مطلب لیتے ہیں کہ ایک شخص کی صحیح دوسرے کے لیے کسی حال میں بھی نافع نہیں ہو سکتی، بخلاف اس کے اہل سنت ایک شخص کے لیے دوسرے کی دعا کے نافع ہونے کو تو بلا اتفاق مانتے ہیں، کیونکہ وہ قرآن سے ثابت ہے۔ البتہ ایصال ثواب اور نیابتاً دوسرے کی طرف سے کسی نیک کام کے نافع ہونے میں ان کے درمیان اصولاً نہیں بلکہ صرف تفصیلات میں اختلاف ہے۔ نمبر 1، ایصال ثواب یہ ہے کہ ایک شخص کوئی نیک عمل کر کے اللہ سے دعا کرے کہ اس کا اجر و ثواب کسی دوسرے شخص کو عطا فرما دیا جائے۔ اس مسئلے میں امام مالک اور امام شافعی فرماتے ہیں کہ خالص بدنی عبادات مثلا نماز، روزہ اور تلاوت قرآن وغیرہ کا ثواب دوسرے کو نہیں پہنچ سکتا، البتہ مالی عبادات مثلا صدقہ یا مالی و بدنی مرکب عبادات مثلا حج کا ثواب دوسرے کو پہنچ سکتا ہے، کیونکہ اصل یہ ہے کہ ایک شخص کا عمل دوسرے کے لیے نافع نہ ہو، مگر چونکہ احادیث صحیحہ کی روح سے صدقے کا ثواب پہنچایا جا سکتا ہے اور حج بدل بھی کیا جا سکتا ہے، اس لیے ہم اسی نوعیت کی عبادات تک ایصال ثواب کی صحت تسلیم کرتے ہیں۔ بخلاف اس کے حنفیہ کا مسلک یہ ہے کہ انسان اپنے ہر نیک عمل کا ثواب دوسرے کو ہبہ کر سکتا ہے، خواہ وہ نماز ہو یا روزہ یا تلاوت قرآن یا ذکر یا صدقہ یا حج و عمرہ۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ آدمی جس طرح مزدوری کر کے مالک سے کہہ سکتا ہے کہ اس کی اجرت میرے بجائے فلاں شخص کو دے دی جائے، اسی طرح وہ کوئی نیک عمل کر کے اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کر سکتا ہے کہ اس کا اجر میری طرف سے فلاں شخص کو عطا کر دیا جائے۔ اس میں بعض اقسام کی نیکیوں کو مستثنی کرنے اور بعض دوسری اقسام کی نیکیوں تک اسے محدود رکھنے کی کوئی معقول وجہ نہیں ہے۔ یہی بات بکثرت احادیث سے بھی ثابت ہے۔ بخاری، مسلم،
مسند احمد، ابن ماجہ، مستدرک اور ابن ابی شیبہ میں حضرت عائشہ، حضرت ابو ہریرہ، حضرت جابر بن عبداللہ، حضرت ابو رافع، حضرت ابو طلحہ انصاری اور حذیفہ بن اسد الغاری کی متفقہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 مینڈھے لے کر ایک اپنی اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربان کیا اور دوسرا اپنی امت کی طرف سے۔ مسلم، بخاری، مسند احمد، ابو داؤد اور نسائی میں حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میری ماں کا اچانک انتقال ہو گیا ہے، میرا خیال ہے کہ اگر انہیں بات کرنے کی موقع ملتا تو وہ ضرور صدقہ کرنے کے لیے کہتی، اب اگر میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا ان کے لیے اجر ہے؟ فرمایا ہاں۔ اس آیت کی تفسیر تھوڑی لمبی ہے، لہٰذا آج بس یہیں تک، نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سٹارٹ کریں گے جہاں سے سلسلہ ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔